أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سامعین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہمارا موضوع ہے قرآن کی فضیلت. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان فی الجنۃ نہرا اسمہ ریجان علیہ من مدینۃ مرجان لها 70,000 باب من ذهب وفضہ لها بالقرآن. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جنت میں ایک نہر ہے جس کا نام ریجان ہے، اس کے اوپر ایک شہر مرجان ہے اور اس کے 70,000 سونے چاندی کے دروازے ہیں. یہ اس شخص کو دیا جائے گا جو قرآن پڑھنے والا ہوگا. اللہ پاک ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے اور قرآن مجید کو پڑھنے والا اور اس کو سمجھنے والا بنائے.